دائی کبیر وقار اہل سنت حضرت مولانا محمد شاکر علی نوری صاحب قبلہ امیر سنی دعوت اسلامی کے فیضان و کرم سے مسلمان ہر اسلامی ماہ کی 14ویں شب کو جامع مسجد امام اعظم مرکز سنی دعوت اسلامی پر نوری محفل کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ اس ماہ 19 اگست بروز پیر بعد نماز عشاء بمقام جامع مسجد امام اعظم مرکز سنی دعوت اسلامی پر نوری محفل کا انعقاد کیا جائے گا۔ مہمان خصوصی بلبل باغ مدینہ حضرت الحاج سید محمد قادری صاحب قبلہ نگراں سنی دعوت اسلامی جے پور۔ ڈوبا ہوا نکالا گیا اور ایک مرتبہ نکلتے ہوئے سورج کو رکایا گیا۔ تزکیہ نفس باطنی صفائی اور دلوں کی ستھرائی کے لیے نوری محفل میں شریک ہو کر اپنے علم و عمل میں اضافہ کریں۔